الشياطين وأعوذ بك رب يحزرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقال علي بن أبي طالب عليهما الصلاة والسلام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد طوبى لمن زل في نفسه وطاب كسبه وصلحت سريرته وحسنت خليقته وانفق الفضل من ماله وامسك الفضل من لسانه عليه السلام. عزيزان محترم, پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی دعوت دیتے ہوئے, اس لیے کہ تقوی الہی انسان کے اعمال کے قبولیت کے لیے شرط ہے. اگر انسان کے اعمال تقوی الہی کے ساتھ ہیں تو حتماً یقیناً اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول, لیکن اگر تقوی الہی کے ساتھ نہیں ہے تو عربی میں یہ قاعدہ ہے کہ اگر شرط نہیں ہے تو مشروط بھی, اگر شرط ختم ہو جاتی ہے تو مشروط یعنی جس چیز کے لیے شرط لگائی گئی ہے وہ بھی بیکار ہو جاتا ہے. لہٰذا وہ عمل پھر اللہ کی بارگاہ میں قابل قبول نہیں ہوتا ہے. سارے اعمال کی قبولیت کی شرط تقوی ہے. تقوی وہ ہے کہ جو سارے اعمال کی قبولیت کے لیے سبب بنتا ہے, یعنی انسان کے اندر تقوی کے ذریعے سے ہی اخلاص پیدا ہوتا ہے, للہیت پیدا ہوتی ہے کہ یہ عمل اللہ کے لیے ہے. مثلا نماز اگر تقوی کے ساتھ ہے تو اس کے اندر شرط قبولیت پائی جا رہی ہے, روزہ تقوی کے ساتھ ہے تو شرط قبولیت, جو بھی جتنے بھی اعمال ہیں. شاید یہی وجہ ہے کہ ہو سکتا ہے دیکھنے میں 10 آدمیوں کے اعمال ایک جیسے ہوں لیکن اللہ کے نزدیک 10 کے اعمال میں فرق ہو, حتیٰ 10 میں سے ہو سکتا ہے اتنا فاصلہ ہو کہ جسے ہم زمین و آسمان کا فاصلہ کہتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ شاید دیکھنے میں ہم کو کسی کا عمل زیادہ اچھا لگے لیکن شاید اللہ کے نزدیک وہ اتنا اچھا نہ ہو. کیوں؟ اس لیے کہ اصل چیز اس میں انسان کی نیت ہے کہ جو تقوی کی بنیاد پہ, لہٰذا اس بنیادی چیز کو ہم پورا کرنے کی کوشش کریں. اور یہ ایسے نہیں, اس کے لیے اسلام میں مضبوط دلائل ہیں, قرآن مجید نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہے. ائمہ اطہار علیہم الصلوۃ والسلام کی سیرت یا آپ کے اقوال فرمودات واقعہ بھی حتیٰ اس کے اوپر پایا جاتا ہے. امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا لہٰذا تقوی اس بنیادی چیز کا نام ہے کہ جس کی بنیاد پہ اعمال قبول ہوتے ہیں. تو ہم تقوی کو اپنائیں تاکہ وہ بنیاد پوری ہو, بیس پوری ہو, اصل چیز پوری ہو, پھر اس کے بعد باقی. البتہ اس کا مطلب یہ نہیں ہے, دیکھیں کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جس میں ترتیب ہے لیکن کچھ چیزوں کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ نہیں تو باقی کو بھی نہ کریں. مثلاً جب تک ہم مطمئن نہ ہو جائیں کہ ہمارے اندر تقوی ایک دم صحیح اور پرفیکٹ ہو گیا اس وقت تک نماز چھوڑ دیں, ایسا نہیں. نماز پڑھتے رہیں, واجبات پہ عمل کرتے رہیں, مستحبات کو بھی انجام دیتے رہیں لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کوشش کریں کہ اس میں تقوی الہی پیدا ہوتا جائے, تقوی الہی کی مقدار اس میں بڑھتی جائے. اگر ہو گیا تو اور بہتر ہو, اس سے بہتر ہو, اس سے بہتر ہو, یہاں تک کہ ہم منزل کمال تک پہنچ جائیں. لہٰذا تقوی الہی تمام اعمال کے قبولیت کے لیے شرط ہے. آئیے اس کے بعد قرآن مجید کی آیت شریفہ جس میں اللہ نے صاحبان ایمان سے خطاب کیا ہے,
جو ترتیب سے گفتگو چل رہی ہے آج سورہ مائدہ کی آیت نمبر 105 ارشاد رب العزت ہو رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم اے صاحبان ایمان تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اپنے نفس کی فکر کرو اپنی فکر کرو یہ تمہارے لیے ضروری ہے لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم اگر تم ہدایت یافتہ ہو گئے ہدایت پا گئے تو گمراہ لوگوں کی گمراہی تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی الی اللہ مرجعکم جمیعا فینبئکم بما کنتم تعملون اور تم سب کو پلٹ کے اللہ کی طرف جانا ہے پھر وہ تمہارے اعمال سے تم کو باخبر کرے گا یہ آیت شریفہ درواقع اگر دیکھا جائے تو ایک ترتیب وار گفتگو ہے کہ جس کا تعلق اس سے پہلے کی آیت شریفہ سے ہے اس میں اللہ کیا کہتا ہے کہ تمہارے لیے ضروری ہے کہ اپنے نفس کی فکر کرو اپنے نفس کا خیال کرو اپنا خیال کرو یعنی اپنا خیال کرنے کا مطلب کیا ہے کہ اپنے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچاؤ اپنی ذات کو اور اگر تم ہدایت یافتہ ہو گئے تو جو دوسرے گمراہ لوگ ہیں وہ بھی تم کو نقصان نہیں پہنچا پائیں گے اور آخر میں تم سب کو پلٹ کے اللہ کی طرف جانا ہے پھر وہ اللہ بتائے گا کہ تم نے کیا کیا ہے تم کو تمہارے اعمال سے باخبر کرے گا درواقع اس سے پہلے کی جو آیت شریفہ ہے جو اسی سورہ کی ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 104 انشاءاللہ آپ جا کے اس کو ترتیب سے پھر سے پڑھیے گا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَىٰ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا جب ان سے یہ کہا جائے جاتا ہے کہ اللہ کے نازل کیے ہوئے احکام اور رسول کی طرف آؤ تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے وہی کافی ہے جس پر ہم نے اپنے آبا و اجداد کو پایا ہے جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کے سسٹم پہ عمل کرو اللہ نے جو احکام نازل کیے ہیں اس کو فالو کرو جو رسول کہہ رہے ہیں اس کو فالو کرو تو کیا کہتے ہیں کہ جو ہم نے اپنے آبا و اجداد میں پایا ہے وہی ہمارے لیے کافی ہے اولو کان آباہم لا یعلمون شیئا ولا یہتدون چاہے ان کے ماں باپ کچھ نہ جانتے ہوں آبا و اجداد کچھ نہ جانتے ہوں حتیٰ ہدایت یافتہ بھی نہ ہو تب بھی وہ کیا کہتے ہیں کہ جو ہم نے اپنے آبا و اجداد کو کرتے پایا ہے وہی ہمارے لیے کافی ہے درواقع دیکھیں تو یہ جو بیماری ہے یہ جو پرابلم ہے یہ جو مشکل ہے اس زمانے میں بھی بہت زیادہ تھی آج بھی بہت زیادہ آج بہت سارے مسائل صرف اسی بنیاد پہ ہیں کیونکہ آج جو ہمارے درمیان عوام میں لوگوں عام لوگوں کے بیچ میں شریعت کو صحیح غلط پر رکھنے کا معیار ہو گیا ہے وہ کیا ہمارے ماں باپ ایسا کرتے تھے ہمارے یہاں ایسا ہوتا تھا ہمارے خاندان میں ایسا ہوتا ہے ہمارے شہر میں ایسا ہوتا ہے ہمارے ملک میں ایسا ہوتا ہے شریعت کے لیے احکام پہ عمل کرنے کے لیے نہ ملک کا کیا ہوا حجت ہے نہ ماں باپ باپ دادا آبا و اجداد کا کیا ہوا حجت ہے نہ دوست احباب کا حجت ہے نہ کلچر حجت ہے نہ رسومات کچھ بھی حجت نہیں کوئی چیز دلیل نہیں یہ وہ چیز ہے کہ جس کے لیے قرآن مجید نے صاف منع کیا ہے دیکھیں کتنی کلیئر ہوئی ایک نہیں کئی جگہوں پہ اس طرح کا میسج ہے صاف منع کیا ہے ہمیں وہ کرنا ہے کہ جو اللہ کہہ رہا ہے ہمیں وہ کرنا ہے کہ جو میسج رسول لے کے آئے میسنجر کون ہے میسج لانے والا رسول کا مطلب کیا ہے پیغمبر کا مطلب کیا ہے پیغام لانے والے تو رسول پیغام لانے والے ہیں نہ کہ یہ آبا و اجداد پیغام لانے والے ہیں نہ کہ یہ کلچر پیغام لانے والا ہے لہذا ہم ان ساری چیزوں سے باہر اگر یہ معلوم ہو گیا کہ شریعت یہ ہے تو ہم کو ذرا سی بھی مشکل نہیں ہونی چاہیے اپنے رسومات اور آبا و اجداد کی باتوں کو چھوڑ کے اس کو اپنانے میں کیونکہ اسلام اسی کا نام ہے خوب جب یہ بات ہوئی تو اب سوال اس بات کا کہ اگر کوئی اپنے آبا و اجداد کو فالو نہیں کرے تو کرے کیا کہاں سے اس چیز کو لے کے آئے کہ وہ عمل کرے اور صحیح عمل کرے لہذا دیکھا جائے تو اس آیت شریفہ میں اندھی تقلید کے لیے منع تقلید تو سبھی کرتے ہیں تب وہ لوگ بھی جو کہتے ہیں تقلید نہیں ہونی چاہیے وہ بھی تقلید ہی کرتے ہیں خود یہ جملہ بھی ان کا تقلیدی ہی ہے یہ جملہ بھی تقلیدی یعنی یہ بھی تقلید میں ہی کہتے ہیں تقلید تو سبھی کرتے ہیں مثلا ایک آدمی اگر اپنے آبا و اجداد کو فالو کر رہا ہے تو وہ آبا و اجداد کی تقلید کر رہا ہے رسومات کو فالو کر رہا ہے تو رسومات کی تقلید کر رہا ہے کلچر کو فالو کر رہا ہے کلچر کی تقلید کر رہا ہے تقلید تو سب کرتے ہیں
احکام میں یہ تقلید ہو گئی، پھر اس کے بعد زندگی میں بہت ساری دوسری تقلیدیں ہیں کہ جس پہ ہم نے مختلف موقعوں پہ اس سے پہلے گفتگو کی ہے کہ ہم لوگ مثلا ڈاکٹر کی تقلید کرتے ہیں جب بیمار ہو جاتے ہیں کہ نہیں، جب گھر سے باہر نکلتے ہیں، کبھی میکینک کی تقلید کی، کبھی کس جو بھی جس کے پاس گئے اس نے کہا ایسا، جس کے کہنے کو ہم نے مان لیا ہم نے اس کی تقلید کی۔ عقل مند آدمی یہ دیکھتا ہے کہ اس فیلڈ میں کس کی تقلید ہونی چاہیے، کون اہل، اور جو احمق ہوتا ہے وہ کسی کی بھی کر لیتا، جو کسی کی بھی کر لے اسے کہتے ہیں اندھی تقلید۔ اندھی تقلید بری نہیں ہے، اندھی تقلید بری ہے کہ جہاں پہ یہ نہ طے ہو کہ ہم کو کس کی تقلید کرنی ہے۔ لہذا اب آبا و اجداد کی تقلید نہ کریں، چھوڑ دیں تو کریں کیا؟ لہذا اس کے جواب میں یہ آئے شریفہ کہ تم خود اپنے نفس کے ذمہ دار، تم خود اپنے نفس کے ذمہ دار، اگر تمہیں ہدایت مل گئی اللہ اور رسول سے، یعنی تم خود اللہ اور رسول سے، اللہ نے رسول کو بنایا ہے، رسول کو بھیجا ہے، سسٹم کو بھیجا ہے، ہر زمانے میں لیڈرشپ کا اہتمام کیا ہے اللہ نے، کس لیے کیا؟ اس لیے تھوڑی کیا ہے کہ ہم اپنے آبا و اجداد کی طرف جائیں، اس لیے تھوڑی کیا ہے کہ ہم اپنے کلچر کو فالو کریں، یہ سارا سسٹم اسی لیے، ورنہ اگر آبا و اجداد کو فالو کرنا صحیح ہوتا تو آج کے زمانے میں یہ لیڈرشپ، مرجعیت، اجتہاد یہ سب کوئی چیز ہی نہیں تھی، ولایت فقی ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ لیکن نہیں، چونکہ ہر زمانے میں ہم کو ڈائریکٹ اللہ کے احکام کو لینا ہے اور ایسی جگہ سے لینا ہے کہ جو مطمئن ہو، ٹھیک اسی طرح جس طریقے سے میڈیکل سائنس میں تھوڑی ہوتا ہے کہ پچھلے سال جب بخار آیا تو فلاں ٹیبلٹ کھائی تھی لہٰذا ابھی بھی وہی کھا لیں، نہیں، مہینے میں بھی اگر رپیٹ ہوتا تو آدمی جا کے ڈاکٹر ہی سے پوچھتا، یہ تھوڑی کہ ہمارے ابا کو بخار آیا تو انہوں نے یہ کھایا تھا لہٰذا ہم بھی وہی کھائیں گے۔ میڈیکل سائنس میں آبا و اجداد کی تقلید نہیں ہوتی ہے نا، تو احکام میں بھی نہیں ہوتی، جبکہ یہ اس سے زیادہ خطرناک ہے۔ لہٰذا یہاں پہ ہم اللہ کو دیکھیں کہ اللہ نے کیا کہا ہے، رسول نے، اس لیے بہت واضح اس آیت شریفہ میں کہا گیا ہے کہ تم خود اپنے ذمہ دار۔ لیکن اس ذمہ داری کے باوجود بعض اوقات دوسرے جو گمراہی کے ذریعے ہوتے ہیں وہ انسان پہ اثر انداز ہوتے ہیں، بہت سی چیزیں، لہذا اس کے لیے آیت شریفہ نے آگے بڑھ کے کہا کہ اگر تم ہدایت یافتہ ہو گئے تو گمراہوں کی گمراہی تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی، کیونکہ معاشرے میں سب ہدایت یافتہ تو نہیں ہیں، اچھے برے ہر طرح کے لوگ ہیں، لہذا آس پاس مثلا ہو سکتا ہے کہ شاید کسی کا بھائی گمراہ ہو، شاید کسی کا باپ گمراہ ہو، شاید کسی کی زوجہ وائف گمراہ ہو، شاید کوئی خاتون ہوگی جس کا ہسبینڈ گمراہ ہو، دوست احباب گمراہ ہو، پڑوسی گمراہ ہو، لیکن جب تم ہدایت یافتہ ہو گئے، تمہارے پاس دلیل ہے، حجت ہے، تو اب تم گمراہوں کی گمراہی سے گمراہ نہیں ہوگے۔ کیوں؟ اس لیے کہ تم ہدایت یافتہ ہو گئے، ہدایت مل گئی تم کو، اور تمہارے پاس وہ دلیل ہے۔ کوئی انسان دلیل کو چھوڑ کے، جو چیز حجت ہے اس کو چھوڑ کے مشکوک چیز کے پیچھے تھوڑی بھاگتا، فلاں آدمی ایسا کہہ رہا ہے یہ دلیل نہیں ہے ہمارے لیے، ہمارے لیے دلیل کیا ہے؟ شریعت دلیل ہے، اللہ کا سسٹم۔ جب اللہ کا سسٹم آ گیا تو اب آبا و اجداد، دوست احباب، رشتہ دار، خاندان، کلچر، ماحول، یہ جتنی چیزیں، یہ کوئی بھی تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتی ہیں، یہ جتنے بھی گمراہ کیا گیا، بشرطے کہ گمراہ والے تو تم کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اگرچہ کسی کے ہاں اگر ایسا ہو کہ مثلا سبھی ہدایت یافتہ ہوں تو کیا اچھا، اس سے بہتر کیا، پھر وہ ماحول بن جائے گا ہدایت کا اور بہتر ہوگا۔ لیکن اگر گمراہ ہیں تو یہ چیزیں تم کو گمراہ نہیں کر، کیونکہ ہوتا یہی ہے نا، ارے سب تو ایسے ہی کر رہے ہیں، اکثریت تو ایسے ہی کر رہی ہے، خوب اکثریت پہ بھی گفتگو ہو چکی ہے، قرآن مجید نے مذمت کی ہے، اکثر کو اچھے الفاظ سے نہیں یاد کیا ہے، اور تاریخ بھی اس کی گواہ ہے۔ لہذا ہمارے لیے اسلام حجت ہے، اور صحیح طریقے سے اسلام حجت ہے، اس اسلام کو لیں، یہی ہماری ذمہ، ہم اپنے نفس کے ذمہ دار ہیں، ہم اپنے نفس کے ہدایت کا انتظام کریں، اپنے آپ کو ہدایت یافتہ بنائیں تاکہ گمراہوں کی گمراہی ہم کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ اور اسی کے فوراً بعد پھر اللہ نے کہا ہے کہ قیامت میں تم کو پلٹایا جائے گا، فوراً قیامت کا ذکر کیا، پھر اللہ تم کو تمہارے اعمال سے باخبر کرے گا۔ یعنی یہ اعمال کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ہم اللہ کے لیے کر رہے ہیں، جس کے لیے اعمال کر رہے ہیں اس کے معیار کے مطابق ہونا چاہیے، آبا و اجداد کے لیے تو نہیں کر رہے ہیں، نماز تھوڑی نیت ہوتی ہے کہ نماز پڑھتے ہیں خود بتن الی آبا و اجداد، نعوذ باللہ ایسا کوئی کہتا ہے؟
قربتین اللہ، اللہ سے قریب ہونے کے لیے، تو طریقہ بھی اللہ ہی والا تو ہونا چاہیے. اپنی زندگی گزار رہے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ عبادت ہے، عبادت اللہ کے لیے ہے، لہذا اللہ کے طریقے کے مطابق ہو، اللہ کے سسٹم کے مطابق ہو. لہذا فوراً اللہ نے یاد دلایا، دیکھو خیال رکھنا کہ تم کو پلٹایا جائے گا، تم سب کی بازگشت، تم سب کو پلٹ کے پھر اللہ کی طرف آنا ہے، اور وہ تم کو تمہارے اعمال سے باخبر کرے گا، سارے اعمال. پھر خود اعمال کے لیے بہت ساری آیتیں، عمل صالح کرو، ایک ذرہ و مثقال کے برابر بھی عمل کیا تو تم کو ہم دکھائیں گے، وہ ساری آیات قرآن مجید میں موجود ہیں. لہذا ذرا سی ایک چھوٹی سی چیز کو بھی ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. آئیے اس کے بعد امیر بیان مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا کلمہ قصار، یا وہ جملہ جو کلمات قصار میں کی، مولا فرماتے ہیں خوش قسمت ہے وہ شخص کہ جو اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرے، چھوٹا سمجھے، اپنی انکم کو پاکیزہ بنایا ہو، اپنے باطن کو نیک کر لیا ہو، اپنے اخلاق کو خوبصورت بنا لیا ہو، اپنے مال کے زیادہ حصے کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا ہو، اور اپنے زبان درازی پہ کنٹرول، زبان پہ اپنے کنٹرول کر لیا ہو. زبان سے متعلق گناہوں کی فہرست ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے، بہت کم گناہ بچے ہیں جو زبان سے ہوتے ہیں، ان میں سے بہرحال بعض آج ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں. زبان کے گناہوں میں سے گناہ ہے کہ فیوچر کے بارے میں کوئی فیصلہ سنا دینا کہ ایسا ہوگا، پیشین گوئی. ایک وقت پیشین گوئی ہوتی ہے حالات کے اعتبار سے کہ حالات بتا رہے ہیں کہ ایسا ہوگا. مثال کے طور پہ ایک انسان، ایک بچہ جو ہے وہ جا رہا ہے اور سامنے کنواں، تو خوب کوئی بھی آدمی کہہ سکتا ہے کہ یہ جائے گا تو کنویں میں گر جائے گا، یہ حرام نہیں ہے، یہ گناہ نہیں ہے. بعض اوقات جو ہمارے یہاں پیشین گوئی ہوتی ہے، آپ مثلاً بعض اوقات ہوتا نہیں، یہ ہم کہہ نہیں رہے ہیں، صرف مثال دے رہے ہیں، غلط ہے. 3 دن بعد جو ہے وہ بہت غلط چیز ہونے والی ہے آپ کے لیے، اس طرح سے بات ہوتی ہے نا، کبھی ہاتھ دیکھ کے، کبھی کسی چیز سے، کبھی. یہ جو یقینی پیشین گوئی ہے، یہی وہ چیز ہے کہ جو نجوم میں بھی ہمارے یہاں حرام ہے. علم نجوم پورا حرام نہیں ہے، نجوم کے ذریعے سے فیوچر کے بارے میں بتانا کہ ایسا ہوگا یا ہونے، یا یہ حرام، یہ حرام. کبھی بھی یقینی حیثیت سے یہ بات نہیں کر سکتے. لہذا زبان کے گناہوں میں ایک گناہ ہے کہ انسان پیشین گوئی کرے، فلاں کا یہ ہونے والا ہے، فلاں کا یہ خراب ہونے والا ہے، فلاں کا یہ صحیح ہونے والا ہے. کسی سے ایک بابا نے کہہ دیا کہ تم پڑھ نہیں پاؤ گے، خوب اس کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی، اس نے پڑھائی چھوڑ دی، ہے کہ نہیں؟ دیکھیں نقصان سامنے. لہذا البتہ پازیٹیو یا نگیٹو پیشین گوئی کسی کے لیے نہیں کر سکتے یقینی طور پہ، یہ غلط ہے. لیکن ہاں، وہ چیزیں الگ ہیں کہ جو حالات دیکھ کے ایک حساب کے تحت، جیسے ہم نے وہ کنویں کی مثال دی. اس کے علاوہ ایک گناہ ہے کسی کی خوشامد کرنا. اسلام خوشامد، کیونکہ خوشامد جب انسان کرتا ہے تو خوشامد کرنے والا اپنے آپ کو پست ثابت کرتا ہے، چھوٹا ثابت، یعنی وہ خود اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے. اسلام میں ہر انسان کے نفس کی ایک ویلو ہے، نہ انسان کو خود اس بات کی اجازت ہے کہ اپنے نفس کو ذلیل کرے کسی دوسرے انسان کے سامنے، اور نہ کسی دوسرے کو اجازت ہے کہ کسی دوسرے انسان کو، کسی اور کو وہ ذلیل کرے. عزت ہے اللہ کی طرف سے، اور اس کا ذمہ دار اللہ ہے، البتہ اس کے اسباب میں، لیکن خود انسان اپنے آپ کو ذلیل نہیں کر سکتا. لہٰذا کسی کی منت سماجت کریں گے، خوشامد کریں گے، تو اس میں انسان خود اپنے آپ کو ذلیل کرتا ہے، پست کر دیتا ہے، انسان اپنے آپ کو گرا دیتا ہے. اور عملی اعتبار سے بھی اس کے جو نتیجے ہیں وہ اچھے پیش نہیں آتے. تیسری چیز کی جو زبان کے گناہوں میں شمار کی جاتی ہے، وہ قرآن مجید کی تلاوت اور قراءت کے ذریعے سے روزی کو حاصل کرنا، یعنی روزی کا ذریعہ اس کو بنا لینا، قرآن مجید کی تلاوت اور قراءت کو. البتہ یہ مسئلہ ویسے ہی جیسے وہ نماز کا اجارے والی، واجبات یا واجب چیز یا ان چیزوں کو کی اجرت لینا، یعنی اس کا پیسہ لینا جائز نہیں ہے. وہ انسان جو اپنا وقت صرف کرتا ہے اس کے لیے لیتا ہے، یا اس کے جو مقدمات آخری کی چیزیں ہوتی ہیں اس کے لیے، کیونکہ یا پھر خوب یہ کام کر رہا ہے تو یہ کھائے گا کہاں سے،
یہ اپنی زندگی کا مخارج چلائے گا کہاں سے. لہذا ان اپنے وقت اور دوسری چیز اسی طریقے سے قرآن مجید کی قراءت کے لیے, ایسا نہ ہو کہ کل سے پھر جو لوگ بھی قرآن پڑھاتے ہیں ان سب کو دینا بند کر دیں کہ جائز نہیں, نہیں, ان کا وقت صرف ہو رہا, آپ ان کے وقت کر دیجیے ان کو, لیکن خود اصل قراءت کو روزگار کا ذریعہ بنانا یہ جائز نہیں ہے, صحیح نہیں, اس کے لیے منع کیا گیا ہے, روایات میں منع کیا گیا ہے. لیکن جو ان کے دوسرے اپنے خدمات ہیں اس کی رعایت کرنا ضروری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللهم صل علی محمد وآل محمد. اللهم صل علی محمد وآل محمد. اللهم صل علی محمد وآل محمد. رب اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون ولا یحصی نعمہ العدون ولا یودی حقہ المجتہدون. اللہم صلی وسلم علی صاحب الدعوة النبوية. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. وسولۃ الحیدریۃ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. والعصمۃ فاطمیۃ. والحلم الحسنية. اللهم صل على محمد وآل محمد. وشجاعة الحسينية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والعبادة السجادية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والآثار الباقرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والمأثر الجعفرية. والعلوم الكاظمية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والرضاء الرضوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والجود التقوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والنقاوة النقوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والهيبة العسكرية. اللهم والغيبة الإلهية. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد, اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی پروردگار کی تاکید کرتے ہوئے اس ہفتے کی مناسبات میں سب سے پہلی جو مذہبی مناسبت ہے وہ آنے والے سات ذی‌الحج کو ہم سب کے پانچویں امام باقر العلوم امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت ہے. امام کا لقب ہی باقر العلوم ہے, یعنی علوم میں شگاف ڈالنے والے. ہمارے جتنے بھی امام ہیں, یعنی داستان ہماری علم سے بھری ہوئی ہے. امام علی باب العلم ہے, علم کا دروازہ. ہر امام اپنے وقت میں علم کے کمال پہ تھا. ہاں, خوب پانچویں امام اور چھٹے امام کو اپنے زمانے میں علوم کو لوگوں کے سامنے پیش کرنے اور لوگوں کو دینے کا موقع ملا, ورنہ اسی چیز کے لیے مولا کائنات نے شکوہ کیا تھا کہ یہاں پہ علم جمع ہے, کاش کوئی ہم کو ایسا مل جاتا جس کو ہم یہ علم دے دیتے. امام علی کا شکوہ یہ تھا کہ ہم سے علم لینے والے نہیں. اگر صرف اس امتیاز کو, اس بات کو یہ قوم باقی رکھے تو پوری دنیا پہ حکومت کرے گی. جس کے یہاں, جس قوم میں علم کا اتنا اہتمام ہو, اس قوم میں علمی مراکز اتنے کم, یہ تعجب کی بات ہے.
یہ تعجب کی بات ہے اور بہت عجیب ہے. یعنی قوم کی حیات, قوم کی زندگی اس کے علم کی بنیاد پہ ہے, قوم کی موت اس کے جہالت کی بنیاد پہ. ایک مرتبہ قوم کا سروے کریں کہ ہماری قوم میں کس حد تک کتنے پڑھے لکھے ہیں, تاکہ ہم یہ فیصلہ کر سکیں کہ ہماری قوم کتنے پرسنٹ حیات کی طرف ہے یا جاری حیات یعنی زندگی. سخت ضرورت ہے کہ ہمارے یہاں علمی مراکز ہو. ان سے پہلے مارا ہے اس بات پہ گفتگو کی, کیونکہ علم ہر مشکل سے بچاتا ہے. علم ہر مشکل سے, علم نور ہے, روشنی. ہم نے بارہا یہ بات آپ کی خدمت میں عرض کی کہ اسلام جب علم کی بات کرتا ہے تو اس سے مراد صرف یہ حلال و حرام نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کی اہمیت ہے, لیکن اس اہمیت کا مطلب ہی نہیں کہ باقی علوم کو نظر انداز کر دیا جائے. ہر جتنے بھی علم ہیں اور جو بھی نارمل اس کا طریقہ ہے, ہم اس کو حاصل کریں, اور اپنے علمی کارناموں سے ہم یہ ثابت کریں کہ ہم مثلا امام علی کے ماننے والے ہیں. دنیا میں معیار بن جائے کہ علی والے ہمیشہ میرٹ میں آتے ہیں, علی والے ہمیشہ ہائیسٹ پرسنٹیج لے کے آتے ہیں. یہ ہمارا معیار بننا چاہیے. علم آج جو ہمارے درمیان مشکل ہے, اس مشکل کی وجہ بھی یہی ہے کہ علم نہیں ہے, چاہے وہ دنیاوی علم ہو چاہے وہ دینی علم ہو. دینی علم کی بھی پرابلم ہے, مشکل ہے. ورنہ اگر علم ہو تو انسان مشکلات سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتا ہے. امام کی ایک حدیث ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں, اور شاید وہ موجودہ حالات کے لیے زیادہ اہم ہو. مولا فرماتے ہیں الوقوف عند الشبہ. شبہ کہتے ہیں وہ جگہ جہاں پہ ہم کو شک ہو, آیا ایسا کریں کہ نہ کریں, کیا کریں اس پہ. بلکہ امام جو کہہ رہے ہیں اس کو بتانے سے پہلے ہم آپ سے پوچھ لیں. ایک گلاس میں پانی رکھا ہے, کسی نے آپ سے یہ کہہ دیا کہ شک ہے کہ اس میں زہر ملا ہے کہ نہیں ملا, تو آپ بتائیے کیا کیجیے گا؟ کوئی نہیں پیے گا, سب کے ساتھ ہل رہے نہیں, تھوڑی دیر پیاسے رہ لیں گے لیکن وہ پانی نہیں پئیں گے. یقین نہیں ہے, شک ہے کہ شاید زہر ملا ہو کہ نہ ملا ہو. یہی امام کہہ رہے ہیں کہ شک کے حالات میں الوقوف عند الشبہ, جب شک کے حالات ہوں تو وہاں پہ ٹھہر جانا, رک جانا, اس کام کو نہ کرنا خیر, یہ بہتر ہے. کس چیز سے؟ من الاقتحام فی الحلقہ, اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنے سے, اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈبو لینے سے بہتر یہ ہے کہ جو شبہ کی چیز ہو, شک کی چیز ہو, وہاں پہ انسان اپنے آپ کو روک لے. یہ بات صرف پانی اور زہر کے لیے نہیں ہے, یہ زندگی کے ہر مسئلے کے لیے. جب بھی کسی چیز کے لیے, کسی کام کے لیے شک ہو کہ یہ جائز ہے کہ نہیں ہے, ٹھہر جائیے. صحیح ہے کہ نہیں ہے, ٹھہر جائیے. حتیٰ اہم ترین چیز, کیونکہ جائز ہے اور صحیح ہے یہ تو کہیں سے علم ملے گا تب نا. جو علم دینے والے ہیں اگر کلیئر نہ ہو, کیونکہ جو علم انسان دے گا اسی کے اعتبار سے شخصیت بنے گی نا, اسی کے اعتبار سے دین سب کچھ ہوگا. اگر علم دینے والا مشکوک ہے کہ صحیح ہے کہ نہیں ہے, ٹھہر جائیے. جب یقین حاصل ہو تو لیجیے. پیاسا آدمی اگر پیاس میں شدت بھی ہے پیاس کی, تب بھی کیا کرے گا؟ زہر پی لے گا. سب کو سمجھ میں آتا ہے, زہر نہیں پیے گا. تھوڑا پانی کی کوالٹی لو ہو, مقدار کم ہو, وہ سب چلے گی. لیکن ایک پانی مثلا جو دیکھنے میں بہت صاف ہے, زیادہ بھی ہے, لیکن معلوم ہے کہ اس میں زہر ملا ہے یا شک ہے, پیے گا نہیں پیے گا. سب کو سمجھ میں آتا ہے. آج کے زمانے میں جو ہمارے درمیان مسائل ہیں, چاہے وہ کلاسز کے ذریعے سے ہوں, چاہے وہ عین ولی اللہ ان چیزوں کے ذریعے سے ہوں, یہ بڑھی اسی لیے ہیں کہ لوگوں نے شبہ کی جگہ پہ اپنے آپ کو روکا نہیں, اور یقینی جگہ سے اپنے آپ کو وابستہ نہیں کیا. درواقع دیکھیں تو امام کا یہ قول یا یہ بیان ایک طرح سے جس سے آج کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے شدت پسندی, اسی کو تو کہا جاتا ہے نا آج کے. اگر آج کوئی کہہ دے کہ فلاں جگہ پہ شک ہے, چھوڑ دو, کہ شدت پسند ہو, شاید لوگ شدت کو صحیح سے سمجھتے نہیں. خوب شدت پسندی نہیں ہے, یہ قوم کی حفاظت ہے, قوم کا تحفظ ہے. ورنہ پھر یہ لوگ جب دھیرے دھیرے
اپنی بات کو جاہلوں تک پہنچاتے ہیں اور جاہلوں پہ قبضہ کرتے ہیں تو پھر قوم پوری بیکار ہو جاتی ہے. آج دیکھیے وہی ہو رہا ہے نا, آج وہی ہو رہا ہے, آج وہی مشکل ہے. لوگوں کے سامنے دین سے زیادہ شخصیات, اور ایسی شخصیات کی جن کی کوئی حیثیت نہ ہو, نہیں چاہتے بار بار فالتو لوگوں کے نام لیں, ایسی شخصیات جن کی کوئی حیثیت نہ ہو اس کے دفاع کو زیادہ اہم سمجھتے ہیں بنسبت دین کے دفاع, بنسبت مراجع کے دفاع, بنسبت نبی خدا کے دفاع, بنسبت قانون اسلام نظام اسلام کے دفاع. اب یہ قوم کہاں گئی؟ اگر روز اول یہ چیز شبہ کی بنیاد پہ روک دی جاتی کہ اس میں شک ہے, کلیئر نہیں ہے, لہذا ہم اس کو نہیں اپنائیں گے, تو آج اتنے غلط جگہ پہ ہم نہ پہنچ پائے ہوتے. خوب اگر آج بھی انسان طے کر لے کہ مشکوک چیز کو ہم چھوڑ دیں گے تو شاید ایک گھنٹہ لگے گا پوری قوم کو سدھارنے میں. ہر آدمی اگر یہ طے کر لے کہ جو مشکوک چیز ہے اس کو ہم چھوڑ دیں گے, اور کہیں بھی ہو سمجھ میں آتا ہے سب کو نا, حتیٰ انسان کو تھوڑا سا سفر بھی کرنا ہوگا یہ معلوم ہو جائے کہ ایسا نہ ہو کہ یہ گاڑی بیچ میں دھوکہ دے دے, نہیں جاتا اس سے. ہر جگہ انسان اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے, لیکن یہ ساری جو فکر ہے یہ بھول جاتا ہے کہاں پہ, دین کے میدان میں. پتہ نہیں کیوں دین کو انسان بہت ہلکے میں لے لیتا ہے, شاید ویلوز اقدار اس سے واقفیت نہ ہو, دین بہت رف اس میں لے لیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے, ان سب سے زیادہ اہم ہے, کیونکہ وہ ساری چیزوں کا تعلق دنیا تک ہے, اس کا تعلق دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے اس کا تعلق, لہذا اس کی ویلو اس کی اہمیت زیادہ ہے. اس کے علاوہ جو دوسری مناسبت ہے, جلدی سے وقت زیادہ نہیں بچا ہے, وہ آنے والی 9 ذی‌الحج ہے. سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے سفیر نمائندے حضرت مسلم بن عقیل علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت, اور حتیٰ اسی کے ساتھ روایات جناب ہانی کی شہادت کی بھی تاریخ یہی بیان کرتی ہے. یہ واقعی مرد تھے کہ جنہوں نے اللہ کی راہ میں شہادت دی. جناب مسلم بن عقیل نے کوفے میں پوری کوشش کی کہ حکومت اسلامی کو قائم کر سکے, کیونکہ جناب مسلم بن عقیل کو حکومت اسلامی کے ویلوز معلوم تھے. حکومت اسلامی اسلامی اقدار اسلامی ویلوز کو زندہ کرتی, اسلام کے نظام کو زندہ کرتی. شاید جناب مسلم کے ذہن میں صدیق طاہرہ کی قربانی رہی ہو کہ جب فاطمہ جیسی ذات حکومت اسلامی کے لیے اتنی قربانی دے سکتی ہے, جناب مسلم کیوں نہیں دے سکتے. جناب مسلم نے حکومت کو اتنی اہمیت, خوب جناب مسلم ہی صرف نہیں سرکار سید الشہداء نے, آپ کی نگاہ میں یہ مسئلہ اتنا اہم تھا, حالات کے بارے میں یقین نہیں, یہی نا کہ جاؤ بھیا مسلم جاؤ دیکھو حالات کیا ہیں, ہم کو خط لکھو اگر مناسب ہے تو ہم آئیں گے, یعنی خطرہ تھا. خود مکے میں خطرہ محسوس کر رہے تھے, وہاں پہ خطرہ تھا, اور مکے میں جب یہی خطرہ بڑھا آگے تو آپ نے حج کو عمرے میں بدلا اور اس کے بعد حج چھوڑ کے چلے گئے. کوفے میں خطرے کا احساس تھا, جناب مسلم کو بھیجا کہ جاؤ حالات کو دیکھ کے باخبر کو, لیکن اس کے باوجود بھی حکومت اسلامی کو قائم کرنا آپ کے لیے اتنا اہم تھا کہ ہم خطرات کو نظر انداز کر سکتے ہیں لیکن حکومت اسلامی کو قائم کرنے کے موقع کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اگر ذرا سا بھی موقع فراہم ہے تو وہ ہو سکتا ہے, جناب مسلم کو بھیجا. جناب مسلم نے بھی اس حکومت اسلامی کے معاملے کو اتنا اہم سمجھا کہ آخری وقت تک اپنے موقف کو نہیں چھوڑا, آخری وقت تک اپنے ہدف کو نہیں چھوڑا. جنگ کی, ہزاروں سے جنگ کی, روایات میں تعداد میں اختلاف ہے, جنگ کی اور آخری وقت تک اسی جنگ میں شہید ہو گئے. جناب مسلم بن عقیل حکومت اسلامی کی اہمیت بتا رہے ہیں کہ اس حکومت اسلامی کے لیے ہم اتنا بڑا خطرہ بھی مول لے سکتے ہیں, اتنی بڑی قربانی بھی دے سکتے ہیں, لیکن حکومت اسلامی کے ایک چھوٹے سے موقع کو بھی ہم فراموش نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اگر حکومت اسلامی قائم ہو گئی تو دنیا میں اصلاح کا درخت پیڑ لگ گیا, اس کے ذریعے سے اصلاح آگے بڑھے گی. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ جناب مسلم کے اس
شہادت کے تاریخ کو جس سالانہ ہم مناتے ہیں، ہم اس موقع پہ حد عقل یہ محسوس کریں کہ جس حد تک ہمارے اوپر اسلام کی حکومت ہو سکتی ہے، خوب پہلا خبر ہے اس ملک میں حکومت اسلامی کے حالات نہیں ہیں، لیکن جتنا ہم شریعت کو اپنے اوپر نافذ کر سکتے ہیں، جتنا ہم اپنے اندر شریعت کو زندہ کر سکتے ہیں، احیاء کر سکتے ہیں، جتنا ہم اپنے مراکز میں سینٹرز میں شریعت کو زندہ کر سکتے ہیں، جتنا ہم اپنے مذہبی جو ادارے ہیں انجمنیں ہیں ان میں شریعت کو زندہ کر، خوب ایک لمٹ تک تو ممکن ہے نا، اپنے ملک کی حکومت کے ساتھ ساتھ کہ اس کی قانون شکنی نہ ہو، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اداروں میں اسلام کے زندہ ہونے کے بھی بہت سے مواقع ہیں، بڑا مارجن بیچ میں، کیونکہ ملک کے لیے ہمارے مراجع کا فتویٰ ہے کہ ملک کے قانون کو فالو کریں آپ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس حد تک اسلام زندہ ہو سکتا ہے، خاص کر کے وہ مراکز کہ جن مراکز میں اسلام کے خلاف قانون بنتا ہے، کوشش کریں کہ اپنے قوانین پہ نظر کریں اور اس حد تک اسلام کو زندہ کرنے کی کوشش کریں. درواقعی یہی جناب مسلم کی واقعی یاد ہے، یہی جناب مسلم کی صحیح یاد ہے. اس کے علاوہ آنے والے ایام میں روزہ عرفہ ہے، بہت اہم روزہ ہے، بڑی فضیلت ہے اس کی، اس دن کے بڑے اعمال ہیں، انشاءاللہ اہتمام ہوگا. اور یہی وہ دن ہے کہ جس دن سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اس دعا کو پڑھ کے گئی جو دعا عرفہ کے نام سے مشہور ہے، سرکار سید الشہداء کی. آپ نے حج کو ترک کیا تھا اور کوفے کی طرف آپ نے رخ کیا تھا. ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ خود اس دن کے جو اعمال ہیں اس پہ غور و فکر کریں، بالخصوص اس دعائے عرفہ پہ. علم و معرفت کا خزانہ ہے، عرفان پروردگار کا خزانہ ہے، توحید پروردگار کا خزانہ ہے یہ دعا. ترجمے کی حد تک تو حد عقل سب پڑھیں، انشاءاللہ آپ دعائے عرفہ پڑھنے آئیں تو حتماً ایک بار اس کا ترجمہ ضرور پڑھ کے آئیں تاکہ احساس ہو کہ ہم کیا پڑھنے جا رہے ہیں اور کیا ہم پڑھ رہے ہیں. اگر ہو سکے تو غور و فکر کریں اس دعا عرفہ میں کیا ہم سے کہا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو مناسبت ہے، اگرچہ بہرحال ابھی وہ ایک ہفتے سے زیادہ ہے سیٹرڈے کی ہے، لیکن چونکہ ابھی سے لوگ بکرا وکرا خرید رہے ہیں لہذا اس کا بھی ذکر کرتے ہیں، عید الاضحیٰ، قربانی. قربانی کا تعلق جہاں جیسا کہ وہ شرائط میں سے ہے، بارہا ذکر کیا گیا کہ سالم ہو، کچھ کٹا پٹا نہ ہو، کوئی نقص نہ ہو، ایسا کٹا پٹا بھی ایسا کہ جو نقص والی اس میں ہو، سارے شرائط ہیں. ان شرائط کے حساب سے یہ شرائط ہم کو اس چیز کی طرف لے جاتے ہیں کہ وہی جو بات جہاں سے ہم نے گفتگو شروع کی تھی کہ جس کے لیے دے رہے ہیں قربانی اس کے شرط کے مطابق. لہذا ایک بہت عجیب فضا ہے، یقیناً ہمیں یقین ہے کہ مومنین کے بیچ میں یہ فضا نہیں ہوگی، لیکن صرف احتیاطاً اس بات کو ذکر کر رہے ہیں کہ جو بکروں کا کمپٹیشن چلتا ہے، اس کا بکرا اتنا موٹا، ہمارا اتنا موٹا، اس کا بکرا اتنے کا، ہمارا اتنے، قربانی کمپٹیشن کے لیے نہیں ہے. قرآن مجید نے بہت واضح انداز میں اس کو بیان کیا، سورہ حج آیت نمبر 37، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن نہ ینالہ التقوی منکم. اللہ تک نہ جانور کا گوشت جانے والا ہے نہ خون جانے والا ہے، بلکہ جو چیز اللہ کی طرف جائے گی وہ صرف اور صرف تمہارا تقویٰ ہے جو اللہ کی بارگاہ میں جاتا ہے. کس نیت سے ہم لے رہے ہیں بکرا اور کس نیت سے ہم قربانی کر رہے ہیں، یہ جو ہمارا خلوص ہے یہ جائے گا اللہ کی بارگاہ میں، نہ یہ کہ مثلا ہمارا بکرا زیادہ موٹا تھا تو اللہ زیادہ ثواب دے گا، نہیں نہیں، ہو سکتا ہے کہ زیادہ بکرا کم خلوص کے ساتھ ہو تو اس کو اجر کم ملے گا. ہاں یہ بڑا موٹا بکرا زیادہ خلوص کے ساتھ ہو تو بہرحال، چونکہ معیار اللہ کے یہاں خلوص ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم چھوٹا سا پتلا سا ڈھونڈ کے لائیں، نہیں، وہ بھی منع کیا گیا ہے کہ بہت پتلا نہ ہو، کوئی اس طرح کا نقص نہ ہو، وہ سارے شرائط اپنی جگہ پہ ہیں اور ان کو فالو کریں، لیکن اصل چیز جو بھی لیں وہ اپنے خلوص اور تقوی کے ساتھ لیں. جہاں تک اس میں ایک حصہ جو مسکینوں کا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ صرف سال میں ایک دن ہم مسکینوں کو گوشت کھلا کے بیٹھ جائیں، یہ جو ایک حصہ ہے یہ ہمارے اور مسکینوں کے بیچ میں رشتہ قائم کرتا ہے. اس حصے کو لے کے جب آپ غریبوں کو ڈھونڈیں گے
تو یہ بکرا آپ کو غریبوں تک پہنچا دے گا. پھر اب آپ جا کے دیکھیں کہ ان کو کیا ضرورت ہے, جو بھی ضروریات ان کی پوری ہو سکتی ہے. البتہ ضرورت کا پورا ہونا ہم عام طور سے سمجھتے ہیں کہ بھوک ان کو کھانا کھلا دیں, نہیں, ہر ایک کی ضرورت کھانا نہیں ہوتی ہے. کسی کی ضرورت ایجوکیشن ہے, کسی کی ضرورت یہ ہے کہ اس کو پیر پہ کھڑا کیا جائے, کسی کی ضرورت یہ ہے کہ اس کی فکر کی اصلاح کی جائے, کسی کی ضرورت یہ ہے کہ اس کو طریقہ بتایا جائے. تو یہ درواقع ہمارے اور مسکینوں کے بیچ میں ایک رشتہ ہے. اور بھی موضوعات تھے لیکن وقت میں تنگی ہے, اس لیے ہم کو نظر انداز کرتے ہیں. آئیے بارگاہ پروردگار میں دعا کرتے ہیں, ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے, بلا اعمال قبیحہ سے محفوظ رکھے, پالنے والے ہمارے گناہوں کو بخش دے, پالنے والے ہمارے مرحومین کو بخش دے, پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرمائے, بار اللہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے, بار اللہ جو پریشان حال ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے, بار اللہ جو لاولد ان کو اولاد صالح عنایت فرمائے, پالنے والے ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھے, بار اللہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرمائے, پالنے والے ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرمائے, ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحيم. قل هو الله احد, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد.